غزوہ احد میں یہ کان کس نے کیا تھا؟ اللہ سبحان اللہ یا جاتے تو ما قتلنا ہا ہونا کیا اس لیے ہے کبھی جان اور کبھی تسلیم جان ہے زندگی کہ کبھی جان کو بچانے کا نام حیات ہے اور کبھی جان جان آفری کے سبق کرنے کا نام حیات ہے. تو جس نے حضور کی محبت میں اپنی جان نشاور کر دی ہو اس کے لیے یہ کہنا کہ مروا دیا. اللہ یہ تو منافقوں نے کان کیا تھا اللہ کے پیارے حبیب پر. اللہ اس لیے اللہ کی ذات پر اعتماد کر کے جو بھی اللہ کے دین کے لیے آ جائے تو اس کا کرم ہے کہ جان دین دی ہوئی اسی کی. سبحان اللہ یہ ہے کہ حق ادا میں پار کر حضرت کا تشریف آوری کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور ہماری آپ سب مل کے دعا کریں. اللہم صلی علی سیدنا محمد.